बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मदीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। अमेरिका, यूएई और इसराइल के दरमियान होने वाले नाम नहाद पीस एग्रीमेंट के बाद बाज़ मुल्कों की जानिब से बराए नाम रद्द अमल आया है। बाज़ मुल्कों की जानिब से कहा गया कि सूरत हाल को देखेंगे, लेकिन इस्लामिक वर्ल्ड में बहुत शदीद और ज़बरदस्त रद्दअमल भी आया है, बहुत ज़ोरदार रद्दअमल भी आया है। हमने तुर्की का रद्दअमल देखा, ईरान ने जो रद्दअमल दिया, उसके बाद यूएई ने नाज़िमुल उमूर को तलब किया, एहतजाज किया, और ईरान के आर्मी चीफ ने इस वक्त यूएई को, इसराइल को बड़ी कड़ी वार्निंग दे दी है। ये फैक्ट्स भी मैं आपके हवाले करूंगा। इसके बाद इस लिस्ट में मुल्क किस तरतीब से, किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं ताल्लुकात की बहाली में, इसी अंदाज में आगे बढ़ने में, इस हवाले से फैक्ट्स भी मैं आपके हवाले कर देता हूं। देखें, इसराइल ने सबसे पहले ये दावा किया है कि अगले जो दो ममालिक इसराइल को तस्लीम करने में, ताल्लुकात की बहाली में इसी तरह से कदम आगे बढ़ा सकते हैं, उनमें ओमान शामिल है और बहरीन शामिल है। ये खबर रॉयटर्स ने दी है। रॉयटर्स का ये कहना है कि इसराइल के वजीर बराए इंटेलिजेंस, उनका ये कहना है, अली कोहन आर्मी रेडियो पर बात करते हुए, कि ओमान और बहरीन इसराइल को तस्लीम करेंगे। वो ये कहते हैं कि सिर्फ खलीजी ममालिक तस्लीम नहीं करेंगे, इसके बाद ओमान के बाद, बहरीन के बाद मज़ीद मुल्कों का नंबर आएगा, लेकिन सिर्फ खलीजी ममालिक ही तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि अफ्रीकी ममालिक भी इसी तरह से ताल्लुकात की बहाली के लिए कदम आगे बढ़ाएंगे। यही तमाम चीज़ें होती हुई नज़र आएंगी और चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेंगी। यहाँ आगे बढ़ने से पहले आपको मैं ये भी बता दूँ कि ताल्लुकात यूएई के इसराइल के पहले से मौजूद थे, लेकिन इस नाम नहाद अमन मुआहिदे में जो चीज़ें तय हुई हैं उन पर भी पहले से काम हो रहा था। ये साफ तौर पर नज़र आ रहा है जिस रफ्तार से ये बढ़ रहे हैं और जिस रफ्तार से इस एग्रीमेंट की अनाउंसमेंट हुई और उसके बाद पहला राब्ता, फिर पहली सर्विस का खुलना, ये बता रहा है कि इन तमाम चीज़ों पर पीछे काम हो रहा था। अनाउंसमेंट बाद में हुई है। ये अक्सर इतने बड़े मुआहिदों में, इतनी बड़ी चीज़ों में हुआ करता है। तो अफ्रीकी ममालिक होंगे जो इसराइल को तस्लीम करेंगे। इनमें ये बताया जा रहा है कि सूडान सबसे पहले आगे बढ़ सकता है। बाज़ मुल्कों ने खैर मकदम किया है, और खलीज के ममालिक खैर मकदम तो कर रहे हैं इस मुआहिदे का, लेकिन जब उनसे सहाफ़ी सवाल कर रहे हैं वज़राए ख़ारजा से, सरबराहान मुमलिकत से, दीगर हुकूमती वज़रा से, कि क्या अब आप आगे बढ़ेंगे और इसराइल को इसी तरह से तस्लीम भी करेंगे, इसराइल से ताल्लुकात की बहाली की तरफ जाएंगे। ये जो कहा जा रहा है कि मशरिक़ वस्ता के ममालिक, गल्फ़ के ममालिक से इसराइल के ताल्लुकात होंगे, इन ताल्लुकात को आगे बढ़ाने में यूएई भी किरदार अदा करेगा, तो क्या अगला मुल्क आप हैं? तो इस सवाल पर अक्सर हुकूमतों ने खामोशी इख्तियार की है। ओमान और बहरीन के बारे में अगर बात करें तो नेतन्याहू इन दोनों मुल्कों के, इसराइल के वज़ीर आज़म इन दोनों मुल्कों के सरबराहान से मुलाकातें कर चुके हैं। उन्होंने अक्टूबर 2018 में ओमान का दौरा भी किया था। नेतन्याहू अपनी काबीना को ये बता रहे हैं कि ये दोनों मुल्क तो तैयार हैं, ये लाइन में अगले मुल्क हैं और उसके बाद फिर हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे। नेतन्याहू के लिए भी इस वक्त अपने मुल्क में हालात बहुत साजगार नहीं हैं। वो अपनी काबीना, अपनी सियासत, अपनी दाखिली सियासत में इस वक्त अपने किरदार को इसराइल के हवाले से ये तमाम चीज़ें अंजाम देने के बायस बेहतर करना चाहते हैं अपने इमेज को भी। ओमान ईरान, ये जो ताल्लुक़ है ये बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि ईरान ने बहुत शदीद रद्दअमल ज़ाहिर किया है यूएई के हवाले से। ओमान ऐसा मुल्क है जिसके ईरान से भी बहुत अच्छे ताल्लुक़ात हैं, ओमान के यूएई से भी बहुत अच्छे ताल्लुक़ात हैं। ये दोनों का दोस्त है। इन दोनों के दरमियान पहले भी जब सूरत हाल बिगड़ी है, मामलात बिगड़े हैं, कशीदगी बढ़ी है, तो ओमान ने पुल का किरदार अदा किया है, उस मुल्क का किरदार अदा किया है जो सूरत हाल नॉर्मल करता है, कशीदगी कम करने में किरदार अदा करता है। बहरीन जो है वो सऊदी अरब का इत्तेहादी है, और बहरीन जो है उसके बारे में कहा जा रहा है कि ये जो सऊदी अरब पर यूएस इन्फ्लुएंस है, यूएई पर अमेरिका का असर नज़र आता है, बहरीन भी इसके ज़ेरे असर होगा, और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो होती हुई नज़र आएंगी।
کویت کا جو القابوس اخبار ہے اس نے یہ خبر دی ہے گلف ممالک کے حوالے سے جب بات ہو رہی تھی کہ کویت کے سربراہ یہ کہتے ہیں کہ جو اسرائیل نے کیا ہے فلسطینیوں کے ساتھ وہ ناقابل قبول ہے، جو اسرائیل کا وہاں غاصبانہ قبضہ ہے وہ ناقابل قبول ہے، اسرائیلی مظالم ناقابل قبول ہیں۔ کویت آخری ملک ہوگا جو اس طرح کی کوئی ڈیل کرے گا، لیکن کویت کے بارے میں جو پاکستان میں بھی گلف کی معلومات رکھنے والے، گلف کی جو پلس ہے اس کو ریڈ کرنے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کویت اگلے 5 سے 6 ملکوں میں شامل ہے جو اسرائیل کو تسلیم بھی کریں گے، تعلقات بھی آگے بڑھائیں گے، اور یہ سب کچھ ہوگا۔ جو ڈیل ہوئی یو اے ای کے درمیان اور اسرائیل کے درمیان امریکہ کی تھپکی کے بعد، میں نے آپ سے عرض کیا کہ وہ پہلے سے چیزیں اس کی چل رہی تھیں، تو آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ایک گروپ ہے یو اے ای کا ایپیکس انٹرنیشنل انویسٹمنٹ، اور ایک کمپنی ہے اسرائیل کی ٹیرا گروپ، ان دونوں نے مل کر ایک پیکٹ کر بھی لیا ہے۔ فون پر رابطہ ہوا وزرائے خارجہ کا، اور اس کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان جو فون سروس ہے وہ بحال کر دی گئی۔ اس سے پہلے یو اے ای سے اسرائیل ڈائریکٹ کال کرنا جو ہے وہ ممکن نہیں تھا، مگر یہ فوری طور پر اب ہو گیا ہے۔ ایران کی جانب سے بڑی زبردست مذمت کی گئی، اور ایران کی جانب سے یو اے ای کو بھی بتایا گیا کہ ہم آپ کے اس اقدام کو جو ہے وہ ایک قبول نہیں کرتے، دوسرا یہ بے وفائی ہے، فلسطینیوں سے، مسجد اقصیٰ سے یہ بے وفائی قبول نہیں، آپ نے منافق کا کردار ادا کیا ہے۔ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو بھی انہوں نے کھل کے سنائی ہیں۔ یہ تعلقات کی جو بحالی کی ہم بات کر رہے ہیں، ہمیں سعودی عرب اس سلسلے میں گو کہ ابھی وہاں سے کوئی رد عمل آفیشیلی نہیں آیا ہے، لیکن میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ان آفیشیلی وہ یہ تمام چیزیں کر چکے ہیں، تسلیم کر چکے ہیں۔ امریکہ کے کہنے پر سعودی عرب گزشتہ کچھ عرصے میں اسرائیل کے، امریکہ کے، اور معاف کیجیے میں نے ایران کہا، انڈیا کے بڑے تعلقات ہیں۔ امریکہ کے کہنے پر سعودی عرب جنوری میں ایئر انڈیا کو اپنی فضائی حدود کے استعمال کی اجازت دے چکا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایئر انڈیا جو ہے وہ زر مبادلہ بھی بچائے گی، وقت بھی بچائے گی، ان کی فلائٹس میں جو ہے وہ بچت ہو جائے گی، ان کا منافع جو ہے وہ بڑھ جائے گا۔ اس تمام صورتحال میں ایران کے آرمی چیف محمد باقری، انہوں نے ایک بہت زبردست بیان جاری کیا ہے، خطاب کیا ہے، اور محمد باقری کیا کہتے ہیں کہ ہماری عوام کی، ایرانی قوم کی جو سوچ ہے اور اپروچ ہے ٹورڈز یو اے ای، اس میں ایک بنیادی تبدیلی آئے گی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تبدیلی صرف ایک عام ایرانی میں، ایران کے شہریوں میں نہیں آئے گی، یہ تبدیلی پاسداران انقلاب میں، ایرانی فوج میں بھی بنیادی تبدیلی کی صورت میں آئے گی۔ اور اب جو ان کے ورڈز فارسی زبان کے انگلش ویب سائٹس نے کوٹ کیے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ایران کی فوج یو اے ای کو ایک ڈیفرنٹ کیلکولیشن کے حساب سے دیکھے گی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ڈیل جو ہے، اس ڈیل کے نتیجے میں امریکہ اس خطے میں ان تمام ملکوں کو اپنے زیر سایہ لے لے گا اور اپنی پالیسیز چلائے گا، جیسا کہ پیس ایگریمنٹ میں موجود بھی ہے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم یہ برداشت نہیں کریں گے کہ یو اے ای کی وجہ سے، اس ڈیل کی وجہ سے ایران کی سالمیت پر کوئی بھی حرف آئے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہوا تو پھر ایران کی فوج اپنا درست قدم اٹھانے پر مجبور ہوگی، اور یہ قدم یو اے ای کے حوالے سے بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ صاف طور پر نظر آ رہا ہے کہ گلف میں جو اسٹیٹس ہیں ان میں سے بیشتر ایسا ہی قدم اٹھائیں گی، آگے بڑھیں گی، یو اے ای کے ساتھ مل جائیں گی، اور امریکہ اور یو اے ای کی اسرائیل کی جو ڈیل ہے اس کا حصہ بنتے ہوئے ہم ملکوں کو دیکھیں گے۔ لیکن جیسا کہ گزشتہ کچھ عرصے میں ایک ڈویژن ہے، اس ڈویژن میں اس جانب ترکی کھڑا ہے، اس جانب ایران کھڑا ہے، اس جانب ملیشیا کھڑا ہے، بڑی حد تک انڈونیشیا کھڑا ہے، پاکستان ابھی درمیان میں ہے، اس جانب گلف کے دیگر ممالک ہیں، اس جانب سعودی عرب کے یو اے ای کے اتحادی ممالک ہیں، اسی جانب امریکہ بھی موجود ہے، اسی جانب اسرائیل بھی موجود ہے، اسی جانب انڈیا بھی موجود ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ اس تمام تر اتحاد میں رشیا بڑی حد تک شامل ہے، چائنا بڑی حد تک شامل ہے، اور یہ ڈویژن جو ہے، یہ ڈویژن مفادات کے ڈویژن ہے۔ پاکستان میں بعض سیاستدانوں نے اپنا جو رد عمل ظاہر کیا ہے اس ڈیل پر، ان میں جو لیفٹ کے سیاستدان ہیں وہ تو اس کی کھل کے مخالفت نہ کر سکتے تھے، نہ کر سکیں گے۔ جو
نام نہاد مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں، جیسے فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو تمام وقت سعودی عرب سے آنے والے مال پر چلتے رہے ہیں یا پلتے رہے ہیں۔ اب ان کے لیے اپنے چندہ دینے والوں کو غلط کہنا ان کا سب سے بڑا امتحان ہے، اور مجھے رتی بھر بھی امید نہیں ہے کہ یہ اس امتحان میں ٹک سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔